Assalamu alaikum and welcome to another episode of Debate with me, Mehreen Khan. आज का मौजू अमरीकी इमदाद पर है। हमारे मुल्क को अमरीकी इमदाद काफ़ी सालों से मिल रही है और आइंदा सालों के लिए भी अमेरिका ने कमिट किया है बिलियंस ऑफ डॉलर्स ऑफ एड। लेकिन कुछ लोग इस पे बहुत तनकीद कर रहे हैं। उनका कहना ये है कि ये जो एड होती है ये किसी न किसी कंडीशन की मशरूत होती है और these conditions are undermining Pakistan's sovereignty, particularly in light of the current Kerry-Lugar bill. दूसरी तरफ का कहना यह है कि हमें जज्बाती नहीं होना चाहिए, हमारी जो मईशत है वो डिपेंडेंट है अमेरिकन एड पे और इसीलिए हम इस एड को रिफ्यूज़ नहीं कर सकते। तो आज की करारदाद है कि इस ऐवान की राय में पाकिस्तान को अमरीकी इमदाद को मुस्तरद कर देना चाहिए। हमेशा की तरह we have two teams and it's a great pleasure to welcome on the green team our special guest उमर अयूब खान साहब। ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ की तरफ से फाइनेंस मिनिस्टर रह चुके हैं। इसके बावजूद वो आज की करारदाद के ख़िलाफ़ बात करेंगे इसलिए कि उनके ख़्याल में अमरीकी इमदाद को मुस्तरद कर देना चाहिए और उनका साथ दे रहे हैं स्टूडेंट्स की तरफ से हाफिज़ मोहम्मद। ही इज़ अ स्टूडेंट एट बिज़टेक द इंस्टीट्यूट ऑफ बिज़नेस एंड टेक्नोलॉजी और वो BBA ऑनर्स कर रहे हैं। इसके अलावा वो सियासत में और पाकिस्तानी लीडर्स में दिलचस्पी रखते हैं। और ऑन द रेड टीम जो कि इस करारदाद की मुखालफत करेंगे, इट्स अ ग्रेट प्लेजर टू वेलकम आवर स्पेशल गेस्ट डॉक्टर हुमा बकाई। वो TV एंकर हैं, मारूफ TV एंकर हैं। इसके अलावा तज्ज़िया निगार भी हैं एंड शी टीचेस एट IBA हियर इन कराची। शी इज़ एन एनालिस्ट ऑफ रिप्यूट और उनका साथ दे रहे हैं स्टूडेंट्स की तरफ से सुहेब अली। ही इज़ ऑल्सो अ स्टूडेंट एट बिज़टेक और वो भी BBA ऑनर्स कर रहे हैं। उनको करंट अफेयर्स और मीडिया से दिलचस्पी है। सो लेट्स गिव बोथ टीम्स अ वार्म राउंड ऑफ अप्लॉज। डिबेट का आगाज़ हमारे स्टूडेंट स्पीकर करेंगे ग्रीन टीम की तरफ से एंड दैट्स हाफिज़ मोहम्मद। हाफिज़, आर यू कॉन्फिडेंट? आपने डिबेटिंग वगैरह की है पहले? या गुड, ग्रेट। तो आप केस इस्टेब्लिश करेंगे प्रोपोजिशन के लिए यानी इस करारदाद के फेवर में। आपके पास 3 मिनट हैं। 2 मिनट के बाद बजर 1 दफ़ा साउंड होगा और आखिर में 2 दफ़ा। हाफिज़, प्लीज स्टार्ट नाउ। इमदाद एक मौत है। इमदाद लेने पर किसी कौम या फ़र्द को अपनी अना, ज़मीर, फ़हम और इदराक को गिरवी रखना पड़ता है और फिर अमेरिका जैसी शातिर कौम से इमदाद हमारी सोच और फ़िक्र के लिए फ़रिश्ता अजल साबित हुई, जिसने हमें दुनिया के सामने एक भिखारी कौम बनाकर ज़िल्लत और पस्ती की इत्तहा गहराइयों में धकेल दिया। हम अमेरिका से इमदाद लेकर इसके इशारों और किनारों पर जायज़ और नाजायज़ काम करने के पाबंद हैं। ऐसी इमदाद के बारे में तो यही कहा जा सकता है, ए ताइर ला होती, इस रिज़्क़ से मौत अच्छी, जिस रिज़्क़ से आती हो परवाज़ में कोताही। ओके, थैंक यू टू हाफिज़ मोहम्मद फॉर हिज स्पीच। और अब चलते हैं सुहेब अली की तरफ। सुहेब, आर यू रेडी? मेरे मोअज़्ज़िज़ दोस्त ने बहुत अच्छी बातें की हैं बट इनको ये नहीं पता कि ग्राउंड रियलिटीज़ पे आजकल प्रॉब्लम सॉल्व होती हैं। पाकिस्तान एक ऐसी जगह पे आके खड़ा हो गया है जिस पे हमें कोई ना कोई इनिशिएटिव लेना ही लेना है। अगर अब भी नहीं सोचा तो फिर कभी नहीं सोच सकते। इन चीज़ों पे सोचने के लिए हमें सिर्फ सोचना ही नहीं है, सिर्फ बातें ही नहीं करनी, बल्कि हमें पाकिस्तान को उस पीक पे लेके जाना है जिस पे पाकिस्तान को हम देखना चाहते हैं। जो हमने भुगता है, वो जो हम भुगत रहे हैं अपने लीडर्स की ड्रॉबैक से, वो हमारी आवाम ना भुगते, वो हमारे आने वाली जनरेशन ना भुगते। अगर पाकिस्तान के पास तीन बड़ी रिसोर्सेज हैं, फूड रिसोर्सेज, एनर्जी रिसोर्सेज एंड ओपन पोर्ट, ये पाकिस्तान की वो रिसोर्सेज है जो दुनिया में बहुत कम कंट्रीज़ के पास है। लेकिन इसको यूटिलाइज करने के लिए हमें बाहर से एड लेनी होगी। एंड वी हैव उमर अयूब खान on the proposition. Umar Saab, you also have 3 minutes for the proposition. Your time starts now. बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं ऑडियंस से और आपसे गुजारिश करूंगा कि एक कोट मैं लूँगा, वो भी वेस्टर्न फिलोसोफर से, जॉर्ज बर्नार्ड शॉ। There is nothing so bad or so good that you will not find Englishmen doing it, but you will never find an Englishman in the wrong. He does everything on principle. He fights you on patriotic principles. He robs you on business principles. He enslaves you on imperial principles. He bullies you on manly principles. He supports his king on loyal principles and cuts off his king's head on republican principles. अभी गुजारिश ये है कि इन प्रिंसिपल्स पे अमेरिका से जो एड हम लोग ले रहे हैं वो हमें क्यों रद्द करनी चाहिए।
بیسکلی آپ پاکستان کی معیشت کو دیکھیں تو پاکستان کی ایکسپورٹس جو ہیں وہ تقریباً $20 ارب کی ہے اور امپورٹس ہماری $35 ارب کی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی دیکھتے جائیں, ایک اہم پوائنٹ ہے کہ ایک ملک کو انسلیو کرنے کے لیے یا اس کو گھٹنے ٹیکنے کو مجبور کرنے کے لیے کیا چیز درکار ہوتی ہیں. آپ کی جغرافائی سرحدیں تین چیزوں پہ منحصر ہوتی ہیں. آپ کی نیشنل کوہیژن, آپس میں ہم آہنگی, آپ کا کریڈیبل ڈیفنس, ایک آنی آپ کا دفاعی سسٹم, اور آپ کی ایک معیشت. آپ تینوں چیزوں کو خطرے میں ڈال دیں, آپ کی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی یعنی کہ آپ کی جغرافائی سرحدیں بھی خطرے میں ڈال جاتی ہیں. امریکہ جیسے ممالک نے پاکستان کو اس چیز کی طرف دھکیلا ہے اور دھکیل رہے ہیں. بہت شکریہ عمر ایوب صاحب کا. اور اب باری ہے ڈاکٹر ہما بقائی کی. How are you, ڈاکٹر ہما؟ I'm good, ہما میری. Good. اور جو باتیں میں ابھی عمر ایوب صاحب نے کہیں وہ بہت انٹرسٹنگ ہے, اور میں بالکل ایکسپیکٹ کر رہی تھی کہ عمر ایوب صاحب یہی لائن لیں گے, لیکن تھوڑی سی انٹرسٹنگ, آئی ایم ناٹ این اکانومسٹ, لیکن تھوڑی سی انٹرسٹنگ اسٹیٹسٹکس ہیں جو میں بھی یہاں کوٹ کرنا چاہوں گی. فار ایگزامپل جو 6.2 گروتھ ریٹ کا ہم نے بہت شور کیا سر, وہ 1998 میں 2005 اور 2006 میں آپ تھے, اور اسی زمانے میں وہ گروتھ ریٹس ہم نے اچیو کیے. وہ گروتھ ریٹس ہم نے کیسے اچیو کیے؟ وہ IMF کی ہیلپ سے اور امریکہ کی ہیلپ سے اچیو کیے. آپ اس وقت ہمارے حکمرانوں میں اور سربراہوں میں شامل تھے. ایک اور بات ہوئی کنڈیشنل ایڈ کی. یونائٹڈ اسٹیٹس اور چائنا وہ واحد ملک ہیں جو پاکستان کو انکنڈیشنل ایڈ دیتے ہیں. یہ بات ہمیں اپنے عوام کو بتانے کی ضرورت ہے. 2001 سے اگر ہم صرف فگرز دیکھیں تو $11 بلین کی انکنڈیشنل ایڈ پاکستان کو آئی ہے. اور اس کے باوجود میں سمجھتی ہوں جتنی باتیں عمر ایوب صاحب نے کہیں وہ صحیح ہیں, لیکن ان تمام باتوں کے بعد آخر میں صرف ایک بات ابھر کر سامنے آتی ہے کہ جو ہمارے حکمراں ہیں, جو ہمارے سربراہ ہیں, جو ہمارے پالیسی میکرز ہیں, جب ان کو اقتدار چاہیے ہوتا ہے تب بھی انہیں امریکہ یاد آتا ہے. جب وہ اقتدار میں ہوتے ہیں, انہیں اکانومی سٹیبلائز کرنی ہوتی ہے, تب بھی انہیں امریکہ یاد آتا ہے. اور جب وہ اپوزیشن میں بیٹھتے ہیں تو پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے انہیں امریکن بیشنگ یاد آتی ہے. تو یہ جو ہمارے عوام کے جذبات سے کھیلا جاتا ہے, میرا خیال ہے اس کے اوپر غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے. تو آئیے اب سیگمنٹ ہے آڈینس کے سوالوں کا. لیٹس ٹیک سم کوسچنز فرام دی آڈینس. جی, آپ کا کیا سوال ہے, کس ٹیم سے؟ میرا سوال بیسکلی ریڈ ٹیم سے ہے. وہ یہ ہے کہ آپ لوگ کو تو معلوم ہی ہے کہ روزانہ ہی تقریباً ڈرون اٹیکس ہوتے ہیں امریکہ کے پاکستان کے ناردرن ایریاز میں. میرا سوال ان سے ہے, وہ یہ کہہ رہی تھی کہ ہمیں ایڈ لینی چاہیے جی. اور اگر میں ان سے سوال کرتا ہوں کہ اگر آپ وہاں رہتی ہوتی, اگر آپ وہاں پہ ہوتی اور آپ کے بچے ان اٹیکس میں خدا نہ خواستہ مارے جاتے, تو کیا آپ امریکہ سے ایڈ لیتی؟ اگر جذبات سے مسئلے حل ہوتے تو میں آپ کے ساتھ بیٹھ کے جذبات سے مسئلے حل کر لیتی. مسئلہ یہ ہے کہ جذباتیت سے مسئلے حل نہیں ہوتے. مسئلے حل ہوتے ہیں حقائق سے اور ان کو ایڈریس کرنے سے. آپ نے ڈرون اٹیکس کے حوالوں سے بات کی, دو باتیں آپ کو بتاؤں گی. امریکہ ڈرون اٹیکس کیوں کر رہا ہے؟ وہ اس لیے کر رہا ہے لیکن اس میں مارے تو پاکستانی جا رہے ہیں. جی, صرف پاکستانی نہیں مارے جا رہے, پاکستانی بھی مارے جا رہے ہیں. لیکن ہما, آپ کی پاکستانی حکومت ان ڈرون اٹیکس کے خلاف ہے, انہوں نے سخت مذمت کی ہے, ان کی احتجاج کیا ہے, اور آپ کا پبلک اوپینین خلاف ہے. ہماری پبلک اوپینین بھی اس کے خلاف ہے اور حکومت بھی خلاف ہے. حکومت کے کچھ کنسٹرینٹس ہیں جو آر ڈریون فرام دی پبلک اوپینین. لیکن میں ابھی بھی یہ کہتی ہوں کہ میرا خیال ہے کہ ہمارے پولیٹیشنز, خاص کر وہ پولیٹیشنز جو اپوزیشن میں بیٹھے ہوتے ہیں, وہ چیپ پبلسٹی اور پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے اپنے ہی لوگوں کو, اپنی ہی عوام کو گمراہ کرتے ہیں. دیکھتے ہیں کہ ہماری جو لائیو اسٹوڈیو آڈینس ہے ان کی رائے کچھ تبدیل ہوئی ہے یا نہیں. ایٹ the beginning of the show it was a 60-40 towards the Greens. تو آئیے ایک اور ووٹ لیتے ہیں. اسٹوڈیو آڈینس, اگر آپ اس قرارداد کے فیور میں ہیں تو گرین کارڈ دکھائیے گا, اگر آپ اگینسٹ ہیں تو ریڈ کارڈ دکھائیے گا. Think about what you've heard in the speeches. Audience, vote now. Yep, it's 50-50, so well done to the red team because آپ نے کچھ لوگوں کو اپنی طرف متاثر کیا.